کیسے توصیف اس کی کروں میں جس کا کوئی بھی ثانی نہیں ہے، کیسے توصیف اس کی کروں میں جس کا کوئی بھی ثانی نہیں ہے، ججوں کی کہانی نہیں ہے، میرے سرکار کی نعت ہے، دل ججوں کی کہانی نہیں ہے، اور وہ خزارے میں ہوگا یقین روز محشر میں کل دیکھنا، وہ خزارے میں ہوگا یقین روز محشر میں کل دیکھنا، کملی والے میرے مصطفیٰ کی بات جس نے بھی مانی نہیں ہے، کملی والے میرے مصطفیٰ کی بات جس نے بھی مانی نہیں ہے، کیسے توصیف اس کی کروں میں جس کا کوئی بھی ثانی نہیں ہے، میرے سرکار کی نعت ہے، دل ججوں کی کہانی نہیں ہے، سورج سے آنکھ ملانا مشکل کیا ناممکن ہے، سورج سے آنکھ ملانا مشکل کیا ناممکن ہے، سورج سے آنکھ ملانا مشکل کیا ناممکن ہے، دنیا سے اس لام مٹانا مشکل کیا ناممکن ہے، دنیا سے اس لام مٹانا مشکل کیا ناممکن ہے، اور سب مشرک کو دین سکھانا یہ تو ممکن ہے، سب مشرک کو دین سکھانا یہ تو ممکن ہے، سب مشرک
مشکل کیا نام ممکن ہے واقع ادا